سوال ہے وہ کون سا جانور ہے جو ایک ہفتے تک بغیر پانی پیے زندہ رہ سکتا ہے؟ جواب: وہ جانور اونٹ ہے جو بغیر پانی پیے ایک ہفتے تک زندہ رہ سکتا ہے۔ سوال ہے وہ کون سا سمندر ہے جس میں اگر انسان ڈوبنے کی کوشش کرے گا پھر بھی نہیں ڈوبے گا؟ جواب: وہ سمندر ڈیڈ سی ہے جس میں اگر انسان ڈوبنے کی کوشش کرتا ہے تو پانی اسے اوپر کی طرف بہا دیتا ہے۔ سوال ہے وہ کون سا عمل ہے جو چھپ کر کیا جائے تو بہتر، دکھا کر کیا جائے تو ثواب کم ہو جائے اور دل سے کیا جائے تو جنت قریب ہو جاتی ہے؟ جواب: وہ ہے صدقہ جو ریا یعنی دکھاوے سے خراب ہو جاتا ہے اور خالص نیت سے جنت کا راستہ بنتا ہے۔ سوال ہے اسلام کے اندر چھینک آنے کے بعد کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ جواب: چھینک آنے کے بعد الحمدللہ پڑھی جاتی ہے۔ سوال ہے وہ کون سی بیماری ہے جس کے آنے سے اللہ تعالی خوش ہوتے ہیں اور گناہ جھڑتا ہے؟ جواب: وہ بیماری بخار ہے جس کے آنے سے انسان کے گناہ کو مٹا دیا جاتا ہے۔ سوال ہے وہ کون سی چیز ہے جو پرانی ہو تو اور بھی قیمتی لگنے لگتی ہے؟ جواب: وہ چیز اچھی عادتیں ہیں جو سمے کے ساتھ بڑھتا ہے اور کبھی نہیں مٹتا۔ سوال ہے وہ کون سا عمل ہے جو گناہوں کو مٹاتا ہے، آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے؟ جواب: وہ توبہ ہے جو گناہوں سے سچے دل سے معافی مانگنا، اللہ تعالی ضرور معاف کرتا ہے۔ سوال ہے وہ کون سا کام ہے جو اکیلے میں آسان لگتا ہے مگر قیامت میں سب سے بھاری پڑے گا؟ جواب: چھپ کر کیا گیا گناہ اللہ سے نہیں چھپتا۔ سوال ہے وہ کون سا خوف ہے جو دکھتا نہیں مگر انسان کو سیدھا رکھتا ہے؟ جواب: وہ ہے اللہ کا ڈر یعنی تقوی، دل میں ہو تو راستہ صحیح ہے۔ سوال ہے ایسی کون سی عادت ہے جو دھیرے دھیرے زہر بنتی ہے اور انسان کو ختم کر دیتی ہے؟ جواب: وہ عادت غصہ ہے، نفس کا کنٹرول کھونا، روحانی بیماری ہے۔ سوال ہے ایسی کون سی ہوا ہے جو دکھائی نہیں دیتی لیکن دل کو بیمار کر دیتی ہے؟ جواب: وہ ہوا بری صحبت اور نفس کا اثر ہے جو کہ روحانی بیماری ہے۔ سوال ہے وہ کون سا زخم ہے جو دکھتا نہیں لیکن سالوں تک بھرتا نہیں؟ جواب: وہ زخم دل کا زخم ہے، ٹوٹا ہوا بھروسہ جو کبھی بھرتا نہیں۔ سوال ہے کیا اسلام میں ہم بستری صرف مرد کا حق ہے یا عورت کے حق کو بھی اتنی اہمیت دی گئی ہے اور اسے نظر انداز کرنا صحیح ہے؟ جواب: عورت کا حق بھی برابر ہے، اسے خوش رکھنا ضروری ہے، نظر انداز کرنا غلط ہے۔ سوال ہے اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو اس کے حق سے محروم رکھے تو کیا یہ صرف عادت ہے یا اسلام میں جواب دہی بھی ہوگی؟ جواب: یہ غلط اور ناانصافی ہے، اس پر اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہوگا کیونکہ حق ادا کرنا فرض ہے۔ تو پیارے عزیز دوستوں، روزانہ اسی طرح اسلامک سوال اور جواب جاننے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑیں۔ ملتے ہیں کسی اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔